السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں مفتی عبد الرحمن بنہلا اڑیسہ سے بول رہا ہوں۔ آج بہت افسوس کی خبر لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ جس بچے کی تصویر ابھی آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اس کی عمر صرف 2.5 سال ہے، اور ڈاکٹر نے کہا ہے کہ اس کی آنکھوں میں کینسر اور اس کے ساتھ ٹیومر بھی ہے۔ اس کی ایک آنکھ بالکل بیکار ہو چکی ہے، اور ڈاکٹر بھی کوشش کر رہے ہیں، اسی لیے اسے علاج کی فوراً سخت ضرورت ہے۔ مالی حالات بہت خطرناک ہیں ان کے گھر کے، اسی لیے آج تک میں نے کسی کے لیے بھی اس طرح ویڈیو تیار نہیں کیا ہے۔ آج تک میں نے کسی کے سامنے اس طرح عاجزی اور انکساری کے ساتھ درخواست نہیں کی ہے۔ آپ سے بڑی امید کے ساتھ درخواست کروں گا کہ آپ اس کی مدد کریں، آپ اس کے علاج میں جتنا ہو سکے آپ اپنی حیثیت کے مطابق مدد کریں، امداد کریں، کچھ رقم دیں، جو ہو سکتا ہے آپ سے آپ ضرور اس میں حصہ لیجئے۔ بہت ثواب کا کام ہے، بڑی جو ہے فضیلت والا کام ہے، اس کو کم درجے میں مت لیجئے گا۔ اور میں آپ کو ثبوت بھی پیش کر رہا ہوں، اس کے علاوہ اکاؤنٹ نمبر بھی دے رہا ہوں، اور کال کے لیے آپ ان کے گھر والوں سے ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں، ویڈیو کالنگ پہ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں، وہ سب میں آپ کو دے رہا ہوں، نمبر دے رہا ہوں وہاں کا، آپ وہاں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور بڑے ادب کے ساتھ، بہت ہی امید کے ساتھ آپ لوگوں سے میں نے یہ بات پیش کی ہے، کیونکہ مجھے ضرورت محسوس ہوئی کہ یہ بات آپ لوگوں تک پہنچاؤں۔ اور ایک آخر میں درخواست کروں گا، آپ سے جو ہوتا ہے ٹھیک ہے، ورنہ آپ سے نہیں ہو رہا ہے، آپ ذریعہ بن جائیے، اس ویڈیو کو کسی اور تک پہنچا دیجئے، آگے تک پہنچا دیجئے، تاکہ ہو سکتا ہے ایسے آدمی تک ہماری بات پہنچ جائے جو اس میں بڑھ چڑھ کر مدد کر سکے۔ اسی لیے درخواست کرتا ہوں ادب سے کہ آپ اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں، لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ اس معصوم سی بچی کی حفاظت ہو سکے، اس کا صحیح علاج ہو سکے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ میری باتوں کو نہیں ٹالیں گے، کیونکہ معلوم ہے کہ کئی سالوں سے میں بہت ہی اخلاص کے ساتھ، بہت ہی دل کے ساتھ اس چینل پہ کام کر رہا ہوں، آپ مجھے جانتے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم مجھے بھی جو ہے اس پہ حصہ لینے کی توفیق دے۔ آپ لوگوں سے بھی درخواست کروں گا، ضرور کوشش کریے، ادب سے، بہت ادب سے درخواست کرتا ہوں۔